press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Impress kaise karenge aap? ججوں کا پریس ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ کے کم سے شیر و شاعری سے چلیں جی شیر و شاعری سے امپریس کریں گے آل دا بیسٹ جلدی سے آپ کا نام پکار لیا ہے جلدی سے ان کو امپریس کر کے آئیے گا اوکے السلام علیکم السلام وعلیکم السلام ویلکم ٹو دا شو کیسے ہیں آپ اللہ کا شکر اللہ کی مہربانی ہر کام میں سہیارت رہتا ہوں خوش بہار رہتا ہوں میرا حال پوچھنے والے یہ بتا تو کیسا رہتا ہے میں تو ایسا ہوں آپ ایسے بھی رہیں جیسا بھی رہیں زندگی سے بے مثال بھی رہیں وہ مسکراتے چہرے بیزار ہیں تو چاہے مسکراتا چاہے روتا رہے واہ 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 بھائی زندگی میں کیا کرتے ہیں بھائی زندگی میں بہت ایسی چیزیں بے نام کرتا ہوں خوش ایسے والے جواب کرتا ہوں تو کیا جانے بے ذہی زندگی کو خود ہی میں خاک سبا کرتا ہوں ہم اوش ہو گیا تو کیا بات رہے گا تیرا یوں بیٹھنا بے حال رہے گا تیری زندگی کیا رہے گی یہ بتا تو خود بے مثال رہے گا یوں کلیپنگ کر کے بھی بے ظاہر عطا نہ کر میں خاک ہوں مگر آپ نہ کر صبر کر کے بھی نہیں کوئی بے قدرہ ہو جاتا یوں تیرا مسکرانا بھی بے ضیا نہیں ہو جاتا یوں زلفوں سے ہاتھوں کو ہٹانا تیرا جو چہرے سے مثال ہے انجانا تیرا تو بے خیال حیا رہتی ہے تجھے کیا پتا تو کہاں رہتی اچھا بائی گاڈ یہ کچھ اسکرپٹڈ نہیں ہے بھائی اسپونٹینیسلی کر رہے ہیں ویری گڈ یار ویری گڈ یار بالکل ویری گڈ بھائی زندگی میں کیا بننا آگے کچھ ہے زندگی سے بیزار بن چکا ہوں اب کیا بننا ہے بیزار بن چکا ہوں اب کیا بننا ہے بیدار بن چکا ہوں ہر ایک کے تماشا زندگی کا بیدار ہم آپ کو ورڈ دیں گے ہر ورڈ سے آپ کچھ بولیں ٹھیک ہے خوشی خوشی بے نام ضیا بن گئی زندگی ایک سزا نام بن گئی کیا بتاؤں احمد تجھ کو بھی خاک سبا خیال بن گئی پیار پیارے وفا کی امید بنا رکھتا ہے زندگی کو خدائی خیال بنا رکھتا ہے تو کیا جانے بے زکے زندگی خود خدا کے خدا بنائے رکھتا ہے ظلم سناؤں کیا سنیں گے صلاحت عشق میں تیرے زندگی برباد کر چکے ہیں تیرے شہر میں تیرے زلفیں زلفوں کا سایہ بھی رہنے دے ابھی بے ضابطے دیا بھی رہنے دے مجھے اتنا نہ کرا معافیت مجھے بے مامی رہنے دے ایاز زندگی کے نام میں کیا رہے گا وہ ایاز زندگی سے عادت کیا رہے گا وہ خود ہاک بنا رہتا ہے ہر ایک کے گلے مل کر کیا رہے گا وہ واہ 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 جھاڑو جھاڑو کے لیے یہ صفائی بھی ضروری ہے جھاڑو لیے صفائی بھی ضروری ہے دل میں ہر لفظ نام بھی ضروری ہے تم کیا جانو تمہارے لیے بھی اور چہرے اشابت سیاہ بھی ضروری ہے تم کتابوں کے بیداب بنے پھرتے ہو پروگرام یہاں الفاظ کہیں لیے پھرتے ہو کمال ٹیلنٹ ہے یار ٹیلنٹ بہت ہے مگر کچھ بھی نیا نہیں رہتا ٹیلنٹ بہت ہے کچھ بھی نیا نہیں رہتا ابھی لڑکا یہاں کھڑا تھا اس کی زبان سے کوئی الفاظ نہیں رہتا کیا سنانے والوں نے کیا سنا ہوگا مجھے یہ تو بتا دل میں رہنے والوں نے کیا رہا ہوگا صبح اٹھ کے آپ کیا کرتے ہیں صبح اٹھ کر بے بزار بن جاتا ہوں منہ ہاتھ دھو کے ٹھیک سو جاتا ہوں یوں ہی تیرے ہاتھوں کی کلیپنگ تیرے ہاتھوں کا یوں کرنا یوں ہی تیرے ہاتھوں کی کلیپنگ تیرے ہاتھوں کا یوں کرنا کیا زندگی سے لفظوں کا حیاد یوں کرنا پلیز میں اشارہ کر دیں ایک منٹ آپ کو دے رہی ہوں پلیز ہوسٹنگ کر لیں ہاتھ جوڑے بیٹھا ہے وہ کہ الفاظ نہ دلانا ہاتھ جوڑے بیٹھا ہے کہ وہ الفاظ نہ دلانا پھر کوئی زندگی کو زندگی سے بات نہ بتانا اب سوچے یوں ملا ہے عشق تیرا اب یوں بیٹھا ہے کہ نام نظانہ ملائے بیٹھنا عشق ہے سعادت زندگی کیا ہے تیرا نام آنکھوں سے بلائے نہ بیٹھنا ایئر میوزک اے آئی میوزیم میں کی یاد کیا رہے گا یوں ہی پروگرام رہے گی اور بات کیا رہے گا ابھی ختم ہو جائے گا خاکے ملے جائے گا یہ کیا رہ جائے گا یہ سوا رہ جائے گا تو کہاں رہے گی زندگی یہ تو بتا ہر نام تیرا بھی آسمان دے رہ جائے گا بھائی اب آپ کا کیمرہ ہے آپ نے ہوسٹنگ کرنی ہے اب ہینگ ہو گیا ہینگ نہیں ہوا بیزار ہو گیا ہوں ہینگ نہیں ہوا بیزار ہو گیا ہوں میں تیرے الفاظوں میں بہت کھو گیا ہوں
کیا بتاؤں کہ مجھے کوئی بھی انگلش کا جواب نہیں آتا، میں یوں ہی تیرے انگلش میں بے جواب ہو گیا۔ اچھا بس سر، آپ کے پاس ایک منٹ ہے، آپ نے اگر ہوسٹنگ کرنی ہے ویڈیو بننا تو آپ بن کے دکھا دیں۔ سر میں تو یہی کہوں گا کہ مجھے بیزار بنا دے تو اچھا، مجھے بیزار بنا دے تو اچھا، میں بننا کچھ نہیں چاہتا، مجھے بس آسمان بنا دے تو اچھا ہے، میری زندگی بے تختے آتا رہتی ہے، میرے جیسے لوگوں کو کوئی پڑھنا لکھنا سکھا دے تو اچھا ہے۔ اچھا یہ بتائیں مطلب شاعر کیوں بنے، شاعر بنے کیوں بنے، مطلب مجبوری تھی کوئی ایسی بن گئے؟ مجبوری زندگی سے بیزار بنا دیتی ہے، مجبوری انسان کو خاک بنا دیتی ہے، مجبوری انسان کو کھوکھلا بنا دیتی ہے، کیا بتائیں مجبوری کیا کیا سکھا دیتی ہے۔ آپ کا نام مجھے احمد رضا بیزار، نامے بیزار رکھتے ہو، پروگرام بے مثال رکھتے ہو، اپنے ہونٹوں پہ مسکراہٹ اور کے دلوں میں اداس رکھتے ہو، چہرے پہ آنکھیں تصور بزاحت، پانی سمندر گیا بنا رکھتے ہو، آنکھوں میں آنسو ہے پھر بھی کہتے ہو، چہرے کو بے ساحی مسکراہٹ بنائے رکھتے ہو، تیرے سے بس نہیں ہوتا کوئی، تیرے لفظ وضاحت نہیں ہوتا کوئی، پروگرام کر تو آرام سے بیٹھ، تیرے لفظوں پہ وضاحت نہیں ہوتا کوئی، مطلب کہ چپڑا ہو جاتا اوور۔ سر تھینک یو سو مچ، آپ آئے ہمارے شو میں، سر آپ کو آنا میں بہت اچھا لگا۔ سر سر میں آپ کو چھوڑ جاؤں گا، سر آپ اتنے سیدھے ہیں، میرے پاس آ کر وہ مجھے چھوڑنے چلا، میرے پاس آ کر وہ مجھے چھوڑنے چلا، اس زندگی کو الفاظ بیان کرنے چلا، کیا بتائیں گے یہی تو بتا دے۔ ایاز زہر ایاز، تو مجھ کو بھی بے سکتے ایجاد کرنے چلا، چلو اچھا ہے ہزاروں گلے ملے تیرے، آ تو بھی مجھ سے گلے ملے چلا۔ واہ واہ واہ، گلے ملے۔ بہت اچھا لگا، مگر اس کے باوجود میں ایک الفاظ کہنا چاہوں گا۔ یوں مسکرا دیے کرتے ہیں لوگ ہر ایک زخم اتحاد پر، زندگی نہیں ملتی کبھی یہ ہاتھوں کے ریاض پر، مل جائے وہ خوشی تو اچھا ہے، ورنہ آنسوؤں میں مل جاتا ہے بیزائے بیان پر، کون رہتا ہے اپنے مقدر پہ لکھا احمد، مل جاتے ہیں خاک میں خیال خیال بنا کر۔ بہت بہت شکریہ، اور میری پوری امیدیں ہیں کہ ہم آگے جا کے آپ کو کسی اور بڑے پلیٹ فارم پہ دیکھیں۔ ایک شعر میں نے ابھی ابھی آپ پہ ایک بات کی، اس پہ یاد آ گیا، میرا ذہنی بھول جانا ہر بات عادت سے لگتی، تیرا یوں ہی بھول جانا ہر بات عادت سی لگتی ہے، تیرا یوں ہی مسکرانا کسی کے عادت سی لگتی ہے، شاید کہ تو ہے نادان زہیات فقط، ہر ایک کو تھینک یو شکریہ ویری مچ کہنا تیری عادت سی لگتی ہے۔